وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے حضوری باغ میں کلین اینڈ گرین پاکستان مہم کا افتتاح کیا. عثمان بزدار نے جھاڑو دیا اور پودا بھی لگایا. وزیر اعلیٰ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مہم کو پورے صوبے میں پھیلانے کا اعلان کیا. عثمان بزدار نے کہا تمام محکمے مل کر اس مہم کو کامیاب بنائیں گے. اس موقع پر صحافیوں نے وزیر اعلیٰ پر سوالات کی بوچھاڑ کر دی. کچھ کا تو عثمان بزدار جواب دے گئے, کچھ کا گول کر گئے. وزیر اعلیٰ آپ ہیں اور اختیارات کسی اور کے پاس ہیں؟ اس سوال پر وزیر اعلیٰ نے جواب دیا آپ بتا دیں اختیارات کس کے پاس ہیں. کوئی کسی کے اختیارات استعمال نہیں کر رہا. کوئی کسی کے اختیارات نہیں استعمال کر رہا, کوئی کسی کے نہیں کر. کانسٹیٹیوشن میں ہر کسی کا اپنا رول ہے, جو میرا ہے, جو سینئر منسٹر کا ہے, جو گورنر کا ہے, جو ہر کسی کا اپنا رول ہے, اس میں کوئی کسی کا اختیار استعمال نہیں کر رہا. مختلف سوالات کا جواب دیتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے مزید کہا کہ آئینی طور پر وزیر اعلیٰ ہوں, مجھے ہٹانے کا طریقہ بھی آئین میں درج ہے. طریقے سارے آتے ہیں مگر پیار محبت سے کام کرنا چاہتے ہیں. چیف منسٹر کانسٹیٹیوشنلی بنتا ہے, جو کہ الحمدللہ میں ہوں, تو میرے ہٹانے کا طریقہ بھی کانسٹیٹیوشن میں ہے, اور تو کوئی طریقہ نہیں ہے. ضمنی الیکشن پر بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے ضمنی الیکشن والے حلقوں میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے.